अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाज़रीन, कराची की हफ्ता भर की अहम ख़बरों में कराची में कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए सरगर्मियों का इनेकाद हो, या सिंध असम्बली में कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन की मुश्तरका कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो, गवर्नर सिंध की भारतीय दखल अंदाजी पर ललकार हो, या वज़ीर आला सिंध का नए मेडिकल वार्ड्स का इफ्तिताह हो, मेयर कराची का कराची चिड़िया घर में फ्लावर शो और महफिल कवाली का इफ्तिताह हो, या कराची एक्सपो में माए कराची नुमाइश का इनेकाद हो, पायलर की मजदूरों को हुकूक की बहाली के लिए कॉन्फ्रेंस का एहतमाम हो, या कराची बचाओ तहरीक का एहतजाजी मार्च का इनेकाद हो, सिंध सॉलिड वेस्ट और टाउन इंतज़ामिया की मुश्तरका हिकमत अमली हो, या नापा में सूफी म्यूज़िक कॉन्सर्ट का इनेकाद हो। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए, मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले चलते हैं लाहौर से हिना जफ़र की जानिब। जी हिना, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ हिना जफ़र। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर में 25 बरस के बाद बो काटा की सदाएं, लाहौरी बसंत के रंग में रंग गए। लाहौर अलहमरा आर्ट्स काउंसिल में LLF के दौरान बसंत के रंग नुमाया हो गए। लाहौर माल रोड पर वाक़िया चर्च में बसंत फेस्टिवल की मुनासबत से रंगारंग तकरीब का इनाकाद। लाहौर में देखो फिल्म फेस्टिवल की तकरीब का इनाकाद। सानिहा भाटी गेट के गिरफ्तार मुल्जिमान के जिस्मानी रिमांड में 5 रोज की तोसी। पंजाब पुलिस के यूनिफॉर्म के नए कवानीन जारी। गुलबर्ग पुलिस ने सोशल मीडिया ऐप के जरिए शहरियों से फ्रॉड करने वाले रिकॉर्ड याफ्ता मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया। लाहौर में बसंत मनाने आए गैर मुल्की पाकिस्तानी सहाफियों का क्रिकेट मैच। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहाँ रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूँगी रवां हफ्ते इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। इस्लामाबाद के इलाके तरलाई में नमाज जुमा के दौरान मस्जिद में धमाका, हमले में 30 से ज़ायद अफराद शहीद। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इस्लामाबाद के सब्ज़ असासों और मारगला हिल्स को महफूज करने का तारीखी फैसला कर लिया। इस्लामाबाद में 10 लाख माहौल दोस्त दरख्त लगाने का हदफ भी तय। मुल्क भर में जारी साल 2026 की पहली कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम इख्तिताम पजीर। मुहिम के दौरान मुल्क भर में तकरीबन 4 करोड़ 50 लाख से ज़ायद बच्चों की वैक्सीनेशन मुकम्मल कर ली गई। पाकिस्तान का T20 वर्ल्ड कप में फातिहाना आगाज़, नीदरलैंड को 3 विकेटों से शिकस्त। रवां हफ्ते मुल्क भर में यौम यकजहती कश्मीर मनाया गया। यौम यकजहती कश्मीर की मरकज़ी तकरीब इस्लामाबाद डी चौक में हुई। काज़ाकिस्तान के सदर का दौरा पाकिस्तान, पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान के दरमियान 37 MOUs और मुआहदों पर दस्तखत। उज़्बेकिस्तान के सदर का दौरा पाकिस्तान, दौरे के दौरान उज़्बेक सदर की पाकिस्तान के दिफाई सनती मरकज़ आमद, ताल्लुकात मजबूत बनाने पर जोर। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत है इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। कराची समेत पाकिस्तान भर में कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियों और तकरीब का इनेकाद। सिंध असम्बली में कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन की मुश्तरका पार्लिमानी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। हमें छेड़ोगे तो कराची के गयूर जवान तुम्हारी नस्लें तबाह कर देंगे, गवर्नर सिंध। वज़ीर आला सिंध ने मेमन मेडिकल इंस्टीट्यूट में नए वार्ड्स का इफ्तिताह कर दिया। मेयर कराची ने कराची चिड़िया घर में फ्लावर शो और महफिल कवाली का इफ्तिताह किया। कराची एक्सपो सेंटर में 3 रोज़ा 21वीं माए कराची नुमाइश का इनेकाद। मजदूर तबके के लिए हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ कराची बचाओ तहरीक का एहतजाजी मार्च। सफाई के निज़ाम में बड़ी पेशरफ्त, सिंध सॉलिड वेस्ट और टाउन इंतज़ामिया की मुश्तरका हिकमत अमली। और नाज़रीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि कराची समेत पाकिस्तान भर में 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर भरपूर जोश और जज्बे से मनाया गया।
شہریوں نے کشمیری عوام سے بھرپور اظہار یکجہتی کے لیے جلسے، جلوس، ریلیوں، سیمینارز اور تقریبات کا انعقاد کیا۔ کراچی سمیت ملک بھر میں صبح 10 بجے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی، جس کے بعد کشمیری عوام کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے سائرن بجائے گئے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ریلیوں، احتجاجی مظاہروں اور تقاریب کا انعقاد کیا اور خصوصی دعاؤں کے ساتھ یہ دن منایا گیا۔ یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان کشمیر کے عوام کے حق کی خود ارادیت کی منصفانہ جدوجہد میں ان کے ساتھ اپنی غیر متزلزل اور پختہ حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ بھارت کی مسلسل ہٹ دھرمی، اقوام متحدہ کے چارٹر، متعلقہ سلامتی کونسل کی قراردادوں اور چوتھے جنیوا کنونشن کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ کامن ویلتھ پارلیمنٹری ایسوسی ایشن کی دوسری مشترکہ پارلیمانی کانفرنس سندھ اسمبلی میں منعقد ہوئی۔ سندھ اسمبلی کو 3 تا 7 فروری ایشیا ریجن کی 7ویں CPA 2026 اور CPA ایشیا جنوب مشرقی ایشیا ریجن کی دوسری مشترکہ پارلیمانی کانفرنس کی میزبانی کا اعزاز حاصل ہوا۔ کانفرنس سندھ اسمبلی کراچی میں منعقدہ بین الاقوامی کانفرنس مستقبل کی پارلیمنٹ، اعتماد، شمولیت، جدت اور امن کے ذریعے جمہوریت کی نئی تعریف کے عنوان کے تحت منعقد ہوئی۔ مشترکہ پارلیمانی کانفرنس 2012 کے بعد سندھ اسمبلی کی جانب سے منعقد ہونے والی پہلی عالمی پارلیمانی کانفرنس ہے، جس میں 17 ممالک کے 150 سے زائد ارکان پارلیمان نے اہم موضوعات پر خطاب کیا۔ کامن ویلتھ پارلیمانی کانفرنس کے ایجنڈے میں فیک نیوز کے بڑھتے رجحان، موسمیاتی تبدیلی کے عالمی اثرات، جمہوری اقدار کے فروغ، مختلف ممالک کے نمائندوں کے درمیان مشترکہ حکمت عملی، باہمی تعاون کو مزید مضبوط بنانے، عالمی چیلنجز کے مؤثر حل کی تلاش اور پارلیمانی روابط کے فروغ پر تفصیلی تبادلہ خیال شامل تھا۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے بھارت کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمیں چھیڑو گے تو ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں، تمہاری نسلیں تباہ کر دیں گے۔ گورنر سندھ کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں میری کسی بھائی بہن یا بچوں کا خون بہے گا تو تمہاری نسلوں کو تباہ کر دیں گے۔ اب افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر کراچی کے غیور جوان تمہیں نہیں بخشیں گے۔ گورنر سندھ نے نریندر مودی کو انتہا پسند ہندو قرار دیتے ہوئے کہا کہ اگر کسی بھی پاکستانی شخص کو بھارتی ایجنٹس نے دہشت گردی کا نشانہ بنایا تو تمہارے ملک میں گھس کر تمہیں ماریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے میمن میڈیکل انسٹیٹیوٹ اسپتال میں ابن سینا وارڈ، ابن الحسن وارڈ اور الشفا آؤٹ پیشنٹ ڈپارٹمنٹ کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ نئی سہولیات مریضوں کو زیادہ آرام، وقار اور سہولت کے ساتھ علاج کی فراہمی کو یقینی بنانے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ حکومت سندھ صحت کے بنیادی ڈھانچے کی بہتری، خصوصی طبی خدمات کے فروغ اور معاشرے کے تمام طبقات کے لیے طبی سہولیات تک مساوی رسائی کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ کراچی جدید طبی علاج کی سہولیات کے حوالے سے دنیا بھر میں پہچانا جاتا ہے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ حکومت سندھ نئے افتتاح شدہ وارڈز کے لیے مشینری اور آلات کی فراہمی میں مکمل تعاون کرے گی۔ MMI اسپتال سماعت سے محروم پیدا ہونے والے بچوں کو مفت علاج فراہم کرے گا، جسے انہوں نے ایک اہم فلاحی اقدام قرار دیا۔ میئر کراچی نے کراچی چڑیا گھر میں فلاور شو اور قوالی کی محفل کا افتتاح کرتے ہوئے کہا، کراچی زو شہریوں کے لیے ایک بہتر، خوبصورت اور تفریحی مقام بنانے کے لیے عملی اقدامات جاری ہیں۔ فلاور شو کے انعقاد کا مقصد شہریوں میں پودوں، درختوں اور ماحول کی اہمیت کے حوالے سے شعور اجاگر کرنا ہے، جبکہ قوالی جیسی ثقافتی سرگرمیاں کراچی کی روایتی رونقوں کو بحال کرنے کا ذریعہ ہیں۔ اس موقع پر اراکین سٹی کونسل، بڑی تعداد میں شہری، سول سوسائٹی کے نمائندے، پارٹی کارکنان اور میڈیا کے نمائندے موجود تھے۔ دوسرے موقع پر کراچی میں بسنت منانے کا اعلان کرتے ہوئے میئر کراچی کا کہنا تھا کہ بچپن میں مجھے پتنگ بازی کا بہت شوق تھا، کراچی میں ایسی تفریح کا انعقاد ہونا چاہیے۔ کراچی میں عوامی مقامات بے نظیر پارک اور باغ ابن قاسم میں جلد پتنگ فیسٹیول کا سوچ رہے ہیں۔ اسی طرح ساحل سمندر پر واٹر سپورٹس کا بھی پروگرام ہے۔ کراچی چیمبر آف کامرس کے تحت ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ 21ویں مائی کراچی نمائش کا انعقاد ہوا۔ نمائش میں 300 سے زائد پاکستانی کمپنیوں کے سٹالز لگائے گئے۔ نمائش میں پاکستانی مصنوعات کو ترجیحی طور پر پیش کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے مائی کراچی نمائش کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ یہ نمائش شہر کے کاروبار، ثقافت اور کمیونٹی کی اہم تقریب بن چکی ہے۔ 20-21 سال قبل کراچی کے سنگین حالات میں مائی کراچی نمائش کا آغاز کیا گیا، جو اب اس شہر کے کیلنڈر میں شامل ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی پاکستان کا مالی اور تجارتی مرکز ہے، جو ملک کی پیداوار کا 25% اور سندھ کی معیشت کا 90% کراچی پیدا کرتا ہے۔ کراچی پورٹ اور پورٹ قاسم شہر کی تجارتی اہمیت میں اضافہ کرتے ہیں۔
تاجر برادری کراچی کے مستقبل کی تشکیل میں مرکزی کردار ادا کر رہی ہے۔ قومی برآمدات میں کراچی کا حصہ بڑھانا ہماری ترجیح ہے۔ کراچی بچاؤ تحریک کے زیر اہتمام احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں گجر نالے کے 2000 سے زائد متاثرین مظاہرین نے مسماری کو فوری طور پر روکنے کا مطالبہ کیا۔ احتجاجی مظاہرے کے مقررین کا کہنا تھا کہ 2021 میں گجر، اورنگی اور محمود آباد نالے سے 9000 سے زائد گھر مسمار کیے گئے اور اس کی وجہ سے 50,000 سے زائد لوگ بے گھر اور بے سہارا ہو گئے۔ آج بھی سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود متاثرین مکمل معاوضے اور 80 گز کے پلاٹوں کے منتظر ہیں۔ سندھ حکومت نے سرکاری طور پر صرف 6,932 متاثرین کو تسلیم کیا ہے، جبکہ کم از کم 2,000 ایسے گھر ہیں جنہیں سرکاری دفاتر نے حقیقی تسلیم کیا ہے۔ اس کے باوجود ان کی آئی ڈیز رجسٹرڈ نہیں ہوئیں اور تمام درخواستیں مسترد کر دی گئیں۔ کراچی بچاؤ تحریک نے اس بات پر زور دیا کہ متاثرین اب بھی کرایہ، روزمرہ کے اخراجات اور اپنے بچوں کے اسکول کی فیس بروقت ادا کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ نیو کراچی زون اور نیو کراچی ٹاؤن کے اشتراک سے خصوصی تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں ڈائریکٹر آپریشن سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ نیو کراچی نے ٹاؤن چیئرمین نیو کراچی کو ہر یونین کونسل کے لیے جدید 3 ویلر رکشے فراہم کیے، جس کا مقصد علاقے میں صفائی ستھرائی کے نظام کو مزید مؤثر، تیز رفتار اور منظم بنانا تھا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر آپریشن فرحان حسین کا کہنا تھا کہ عوام کو صاف ستھرا اور صحت مند ماحول فراہم کرنا ادارے کی اولین ترجیح ہے۔ 3 ویلر کی فراہمی سے کچرا اٹھانے کے عمل میں نمایاں بہتری آئے گی۔ دیکھیں، مین روڈز پہ تو ہمارے تمام سپروائزر سندھ سالڈ ویسٹ کے وہ تو کام کر رہے ہیں۔ اب ہم نے یو سی کے اندر ہر چیئرمین صاحب کو ہم 2 اپنے یہ 3 ویلر پرووائڈ کر رہے ہیں، جس سے یو سی کے چیئرمین اور ہمارے سپروائزر مل کے علاقے کے اندر کی گلیوں کا اور اندر کے روڈ کی صفائی کو بہتر بنائیں گے۔ ٹاؤن چیئرمین محمد یوسف نے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ یہ اقدام نیو کراچی کے شہریوں کے لیے خوش آئند ہے۔ ہمارا پہلا چیلنج تو اس وقت یہ ہے کہ ہم جو گلیوں کے نکڑ پہ ادھر ادھر کچرا نظر آتا ہے، اس کو ہم جو ہے وہ ان کے ساتھ کوارڈینیٹ کر کے صاف کریں، اور اگلے مرحلے میں ہم ڈور ٹو ڈور بھی اس کو بھرپور انداز میں کریں گے۔ ہم نے شاہ صاحب سے بھی بات کی ہے کہ آپ ہماری مشینری بڑھائیں تاکہ ہم ڈور ٹو ڈور جب تک نہیں اٹھائیں گے اس وقت تک شاید بہت بہتر انداز میں کنٹرول نہیں ہو سکے گا۔ تقریب میں اسسٹنٹ کمشنر نیو کراچی ریٹائرڈ کیپٹن فرید حنیف، ایڈیشنل ڈائریکٹر مشتاق خان، ڈپٹی ڈائریکٹر عادل ہاشمی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر عرفان سومرو سمیت دیگر افسران و معززین نے شرکت کی۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی اس ہفتے کی خاص خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب، اور بریک کے بعد ہنا آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، لاہور میں 20 برس کے بعد بو کاٹا کی صدائیں لاہوری بسنت کے رنگ میں رنگ گئے۔ ناظرین، وہ تہوار جس کا لاہوریوں کو برسوں سے انتظار تھا 25 برس کے بعد دوبارہ لوٹ آیا۔ بسنت کے اس 3 روزہ فیسٹیول کے پہلے روز فضا رنگ برنگی پتنگوں سے بھر گئی، چھتیں پھر سے آباد ہوئیں اور ہر جانب سے بو کاٹا کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ اس فیسٹیول کے لیے لاہور کو دلہن کی طرح سجایا گیا ہے۔ لاہوریوں اور دوسرے شہروں سے آئے مہمانوں نے راتیں چھتوں پر گزاری۔ لاہور موچی گیٹ کی تاریخی پتنگ مارکیٹ میں تل دھرنے کی جگہ نہ رہی۔ خریداروں کا رش اس قدر تھا کہ پتنگیں کم پڑ گئیں۔ نوجوان لڑکے، لڑکیاں اور بچے زرد اور رنگین لباس پہنے بسنت کے رنگوں میں رنگے نظر آئے۔ بسنت سے ایک روز قبل وزیر اعلیٰ مریم نواز اچانک لبرٹی چوک اور موچی گیٹ پہنچی۔ وزیر اعلیٰ کو دیکھ کر بڑی تعداد میں شہری جمع ہو گئے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ ممنوعہ ڈور کے استعمال سے خوشی کے تہوار کو خونی نہ بنایا جائے۔ وزیر اعلیٰ نے شہریوں سے بات چیت کی، بچوں سے اظہار شفقت کیا اور سیلفیاں بھی بنوائیں۔ مریم نواز نے عوام کو روکنے والے سیکیورٹی اہلکاروں کو ہٹا دیا، پیلی شرٹ میں معصوم بچی کو دیکھ کر اظہار مسرت کیا اور ہاتھ ملایا۔ ننھے بچے نے آ کر وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ہاتھ ملایا اور خوشی کا اظہار کیا۔ لاہور میں رنگوں کے تہوار بسنت کے پرامن انعقاد کے لیے حفاظتی اقدامات کے تحت شہریوں کی موٹر سائیکلوں پر ٹریفک پولیس کی جانب سے مفت سیفٹی راڈ لگائے گئے۔ جمعے کے روز اسلام آباد میں امام بارگاہ میں ہونے والی خودکش دھماکے کی وجہ سے وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بسنت کے حوالے سے دوسرے روز لاہور میں تمام سرکاری سطح پر ہونے والے پروگرام منسوخ کر دیے۔
नाज़रीन, पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में देखो फिल्म फेस्टिवल के पोजीशन होल्डर्स के एजाज़ में तकरीब का इनाकात किया गया, जिसमें इनामात के जरिए नौजवान फिल्म साजों की मेहनत और सलाहियत को सराहा गया। देखो फिल्म फेस्टिवल की इख्तितामी तकरीब चेयरपर्सन डिपार्टमेंट ऑफ फिल्म एंड ब्रॉडकास्टिंग प्रोफेसर डॉक्टर लुबना ज़हीर की ज़ेर सदारत स्कूल ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज़ के हाल में हुई। देखिए मियाँ असगर सलीमी की रिपोर्ट। देखो फिल्म फेस्टिवल के पोजीशन होल्डर के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनेकाद, इनामात के जरिए नौजवान फिल्म साजों की मेहनत और सलाहियतों को सराहा गया। देखो फिल्म फेस्टिवल की इख्तितामी तकरीब डिपार्टमेंट ऑफ फिल्म एंड ब्रॉडकास्टिंग स्कूल ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज के हमीर निजामी हॉल में हुई। तकरीब के मेहमान खुसूसी पाकिस्तान के माया नाज फिल्म मेकर और पाकिस्तान फिल्म प्रोड्यूसर एसोसिएशन के चेयरमैन शहजाद रफीक थे। मेहमान खुसूसी ने नौजवान फिल्म मेकर्स में नकद इनामात, यादगारी शील्ड्स और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। ये जो इनिशिएटिव आपने लिया है, ये आपने तारीफ रखी की है पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर। इनामात हासिल करने वाले नौजवान फिल्म साजों ने इस मौका को कैरियर का यादगार लम्हा करार दिया और कहा, इस तरह के प्लेटफॉर्म्स नई नस्ल के लिए हौसला अफजाई का बायस बनते हैं। देखो फिल्म फेस्टिवल मुल्की सतह पर भरपूर पजीराई हासिल करने में कामयाब रहा। फेस्टिवल की कामयाबी का क्रेडिट डिपार्टमेंट की चेयरपर्सन प्रोफेसर डॉक्टर लुबना ज़हीर को दिया गया। चेयरपर्सन डिपार्टमेंट ऑफ फिल्म एंड ब्रॉडकास्टिंग पंजाब यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर लुबना ज़हीर ने कहा, देखो फिल्म फेस्टिवल पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के रोशन मुस्तकबिल की जानिब एक मुस्बत कदम है। इस तरह के इवेंट्स का सिलसिला मुस्तकबिल में भी जारी रखा जाएगा। नाज़रीन, लाहौर के तारीखी माल रोड पर वाक़या चर्च में बसंत फेस्टिवल की मुनासबत से रंगारंग तकरीब का इनाकात किया गया, जिसमें सूबाई वजीर अक़लियती अमूर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब में मसीह बरादरी, गैर मुल्की शहरियों, फैमिलीज और बच्चों की बड़ी तादाद शरीक हुई। तकरीब के दौरान सरदार रमेश सिंह अरोड़ा ने बिशप ऑफ एमरेट्स डॉक्टर एलेक्जेंडर जान मलिक और बिशप ऑफ लाहौर के हमरा पतंग उड़ाई। खवातीन के लिए फूलों के गजरे भी तैयार किए गए थे। चर्च में निकाह के लिए आने वाला एक जोड़ा भी बसंत की खुशियों में शरीक हुआ। तकरीब में ढोल की थाप पर पतंगबाजी और खुशगवार माहौल देखने में आया। गैर मुल्की शहरी भी पतंग उड़ाने में मसरूफ रहे और उन्होंने बसंत फेस्टिवल में दिलचस्पी का इजहार किया। शुरा ने बसंत की बहाली पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि इस तरह की तकरीबात से शहरी जिंदगी में रंग और खुशी आती है। इस मौके पर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा ने हुकूमत की जानिब से बसंत को महफूज बनाने के लिए किए गए इक़दामात को सराहा और नौजवान नस्ल के जिम्मेदाराना किरदार की तारीफ की। नाज़रीन, बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। लाहौर अलहमरा आर्ट्स कौंसिल में 3 रोज़ा लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल का इनाकात किया गया। लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल के दौरान जगह जगह बसंत के स्टॉल लगाए गए हैं, जो यहाँ आने वाले मेहमानों की तवज्जो का मरकज बने रहे। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। लाहौर आर्ट कौंसिल अलहमरा में LLF के दौरान बसंत के रंग नुमाया हो गए। अलहमरा में लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल के दौरान जगह जगह बसंत के स्टॉल्स लगाए गए हैं, जहां अवेजा रंग बिरंगे गुड्डे ही नहीं पतंगे भी विजिटर की तवज्जो का मरकज बनी हुई हैं। खुश हो रहे हैं कि हमने बसंत की थीम रखी है। आके पूछ रहे होते हैं अक्सर कि हम ये उठा लें, हम ये उड़ा लें, और इधर हमें बहुत मजा आ रहा है। लाहौर लाहौर ही है। बहुत खुशी हो रही है कि इतने सालों बाद इस दफा बसंत की थीम है, सब लोग बहुत खुश हैं। लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल का भी बाकायदा आगाज हो गया है, जिसमें पाकिस्तान समेत दुनिया के 15 ममालिक से मंदुबीन, साबिक वफाकी वजीर एतजाज एहसन समेत मुल्की और गैर मुल्की मेहमानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। फेस्टिवल के पहले रोज 10 मुख्तलिफ सेशंस, किताबों की नुमाइश, 2 कुतब की तकरीब रूनुमाई, फिल्म स्क्रीनिंग और दीगर अदबी सरगर्मियाँ भी हुई। सिकंदर आजम के मौजू पर मुनक्किदा सेशन में मरूब मुअर्रिख रॉबन लेन फॉक्स ने इजहार ख्याल किया, जबकि नामवर तारीखदान FS इजाजुद्दीन ने सेशन का तारुफ पेश किया। लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल न सिर्फ अदब दोस्त हलकों के लिए तवज्जो का मरकज बन गया, बल्कि बसंत के सकाफती रंग शामिल होने से इसकी दिलकशी में मजीद इजाफा हो गया है। नाज़रीन, आपको बताएं, लाहौर भाटी गेट के इलाके में मां और बेटी मैन हॉल में गिरकर जाँ बहक होने वाले मुकदमे में गिरफ्तार मुलजिमान के जिस्मानी रिमांड में 5 रोज की तोसी कर दी। अदालत ने मुलजिमान को 9 फरवरी को दोबारा पेश करने की हिदायत कर दी। अदालत में मौजूद मकतूला के शोहर मुर्तज़ा ने कहा कि अगर मौके पर रोशनी का मुनासिब इंतजाम होता और मैन हॉल ढका हुआ होता तो आज उनका घर उजड़ने से बच जाता। मज़ीद तफसीलात मोहम्मद हारून की इस रिपोर्ट में। भाटी गेट में गिरफ्तार मुलजमान के जिस्मानी रिमांड में 5 रोज की तोसी। अदालत का 9 फरवरी को दोबारा पेश करने का हुक्म। माँ बेटी के मेन हॉल में गिरकर जाँ बहक होने के मुकदमे की समाअत
जुडिशल मजिस्ट्रेट शफकत अब्बास ने की। पुलिस ने जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने के बाद प्रोजेक्ट मैनेजर असगर सिंधु, अहमद नवाज समेत 5 मुल्ज़मान को जिला कचहरी में पेश किया। जज शफकत अब्बास ने कहा, आपने 4 दिनों में क्या तफ्तीश की है? तफ्तीशी अफसर ने जवाब दिया, मुतलका महकमों को खत लिख दिए हैं, जिस पर अदालत ने कहा 2 कत्ल हुए हैं और आप कोई ठोस तफ्तीश करके नहीं लाए। अगर वासा की जिम्मेदारी थी तो आप अदालत को तफ्तीश करके बताते। अदालती हुक्म पर मरहुमा सादिया साजिद के वालिद साजिद हुसैन और शोहर मुर्तज़ा अदालत में पेश हुए। अदालत ने मरहुमा के शोहर से भी सवाल किया, जिस पर उसने कहा, अगर वहाँ लाइट्स का इंतज़ाम होता और मैन होल कवर होता तो मेरा घर ना बर्बाद होता। कमरा अदालत में गैर रस्मी गुफ्तगू के दौरान सहाफ़ी ने वालिद साजिद हुसैन से सवाल किया कि क्या आपको 1 करोड़ रुपए का चेक मिल गया है, जिस पर उन्होंने कहा, हमें अभी तक कोई रकम या चेक नहीं मिला। सुलह से मुतल्लिक सवाल पर साजिद हुसैन का कहना था, हम अभी सदमे की कैफियत में हैं। नाज़रीन, ट्रैफिक पुलिस की यूनिफॉर्म तब्दीली के हवाले से कवानीन में तरमीम कर दी गई। ज़राए के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस के यूनिफॉर्म और पैटर्न के हवाले से यूनिफॉर्म रेगुलेशन 2026 तरमीम जारी कर दी गई है। तरमीम के तहत ट्रैफिक पुलिस पंजाब की यूनिफॉर्म 3 मराहिल में तब्दील की जाएगी। पहले मरहले में लाहौर के ट्रैफिक पुलिस का यूनिफॉर्म तब्दील किया जाएगा। दूसरे मरहले में फैसलाबाद, मुल्तान, गुजरांवाला और रावलपिंडी रेंजर्स का यूनिफॉर्म तब्दील किया जाएगा, जबकि तीसरे मरहले में पंजाब के दीगर अजला में ट्रैफिक पुलिस का यूनिफॉर्म तब्दील होगा। ट्रैफिक हुकाम के मुताबिक लाहौर में रवा माह यूनिफॉर्म की खरीदारी करके इस्तेमाल यकीनी बनाया जाएगा। रवा माली साल में दीगर बड़े शहरों में नए यूनिफॉर्म का नफाज किया जाएगा, जबकि अगले माली साल के दौरान पूरे पंजाब में यूनिफॉर्म तब्दील कर दिया जाएगा। नाज़रीन, गुलबर्ग पुलिस ने सोशल मीडिया ऐप के जरिए शहरियों से करोड़ों रुपए का फ्रॉड करने वाले रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से 1 करोड़ 20 लाख बरामद। मुलजिम ने दौरान तफ्तीश फ्रॉड की 29 वारदातों का इंकशाफ किया है। तफसीलात सैयद मुशर्रफ शाह की रिपोर्ट में। SHO गुलबर्ग तैमूर अब्बास खान ने ऐप के जरिए शहरियों से करोड़ों रुपए का फ्रॉड करने वाले रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। ASP गुलबर्ग सर्कल राजिंदर मेघवार के मुताबिक गुलबर्ग पुलिस ने निजी सोसाइटी में वाक़या घर पर छापा मारकर मुलजिम को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार मुलजिम ऐप के जरिए महंगी गाड़ियां फरोख्त करने वाले शहरियों की तफसीलात हासिल करता और इन्हीं मालूमात की बुनियाद पर शहरियों को धोखा देता था। इश्तिहार उठाता था, इश्तिहार उठा के जो गाड़ी की तस्वीरें हैं, डिटेल है, वो कॉपी पेस्ट कर लेता था और अपना एक अलग से इश्तिहार लगा देता था उधर ही। वहां से क्या करता था, एक तो इसको असल मालिक की डिटेल आ जाती थी, फोन नंबर, एड्रेसेस वगैरह सारा कुछ, वो इसके पास आ जाती थी। दूसरा ये अपना इश्तिहार लगाता था। मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए SP मॉडल टाउन शहरबानो नकवी की जानिब से खसूसी टास्क दिया गया। SHO गुलबर्ग इंस्पेक्टर तैमूर अब्बास खान के मुताबिक मुलजिम के कब्जे से 1 करोड़ 20 लाख बरामद किए गए हैं। इब्तदाई तफ्तीश में इंकिशाफ हुआ कि मुलजिम अब तक करोड़ों रुपए की 29 से जायद फ्रॉड की वारदातें कर चुका है, जबकि वो करोड़ों रुपए के मुकदमात ने इश्तहारी भी है। DIG ऑपरेशंस लाहौर मोहम्मद फैसल कामरान ने कामयाब कार्रवाई पर SHO गुलबर्ग तैमूर अब्बास खान, चौकी इंचार्ज राशिद शाह और उनकी टीम को तारीफी असनाद इनाम में देने का ऐलान किया है। DIG ऑपरेशंस लाहौर मोहम्मद फैसल कामरान का कहना है कि अवामुन्नास की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अव्वलियन तरजीह है और फ्रॉड में मुलव्विस अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी। नाज़रीन, आखिर में आपको बताएं, लाहौर में बसंत मनाने के लिए गैर मुल्कियों के साथ लंदन में पेशा वराना जिम्मेदारियां निभाने वाले पाकिस्तानी सहाफ़ी भी खुसूसी तौर पर पहुंचे। उन्होंने क्रिकेट मैच भी खेला। मजीद बता रहे हैं मोहम्मद यूसुफ अंजुम इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में बसंत फेस्टिवल के लिए लाहौर आने वाली लंदन मीडिया टीम ने क्रिकेट मैच भी खेला। सजाल और लंदन मीडिया टीम के दरमियान LCCA ग्राउंड में खेले गए मैच में लंदन मीडिया ने पहले खेलते हुए मुकर्ररा 20 ओवर्स में 200 रन्स बनाए। जवाब में सजाल की टीम 161 रन्स बना सकी। लंदन मीडिया के खिलाड़ियों ने दौरा लाहौर को यादगार करार दिया। आखिर में फातिह टीम को ट्रॉफी दी गई। नाज़रीन, ये था लाहौर का अहवाल। यहाँ करते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद रज़िया आपको बताएंगे इस्लामाबाद का अहवाल। वेलकम बैक। आगाज़ करते हैं इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अफसोसनाक वाक़े से। दारुल हुकूमत के नवाही इलाके तरलाई में जुमे की नमाज के दौरान मस्जिद खदीजातुल कुबरा में होने वाले बम धमाके में मरने वालों की तादाद 30 से ज़ायद हो गई।
جبکہ 169 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ترجمان اسلام آباد پولیس نے تصدیق کی ہے کہ اس دھماکے میں مرنے والوں میں آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی کے ایک کزن بھی شامل ہیں، جبکہ ان کے چچا زخمی ہوئے ہیں۔ ابتدائی تحقیق کے مطابق یہ دھماکہ ایک خودکش حملہ تھا۔ حملہ آور افغان شہری تو نہیں تھا، لیکن اس کا افغانستان آنا جانا رہتا تھا۔ اس موقع پر وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کا کہنا تھا کہ اسلام میں لسانیت کا نام لے کر مسلمانوں کو مارا نہیں جاتا۔ ہم نے دیگر ممالک کو ثبوت دیا ہے کہ یہ حملے انڈیا سپانسرڈ ہیں۔ اسلام آباد میں ہونے والے افسوسناک واقعے کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد کے علاقے ترلائی میں مسجد میں خودکش حملہ، زخمیوں کو اسلام آباد کے مختلف اسپتالوں میں منتقل کر دیا گیا۔ آئی جی اسلام آباد ناصر رضوی بھی وہاں پہنچے، جہاں انہیں کزن کے جاں بحق ہونے کی اطلاع ملی۔ پولی کلینک اور پیمز اسپتال میں 100 سے زائد زخمیوں کو لایا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری نے پیمز اسپتال میں زخمیوں کی عیادت کی، طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری نے ہولی فیملی اسپتال میں زخمیوں کی عیادت کی۔ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اور پاکستان میں جو دہشت گرد ہیں یہ انتہائی بزدلانہ کارروائی ہے کہ آپ سول آبادی کو یا ان کی عبادت گاہوں کو اس طرح نشانہ بنائیں۔ یہ پاکستان کے امن کے دشمن ہیں، اور ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام کے بھی دشمن ہیں۔ ذرائع کے مطابق جائے وقوع سے اہم شواہد حاصل کر کے فورینزک ٹیم کے حوالے کر دیے گئے۔ سیکیورٹی اداروں نے ابتدائی تحقیقات مکمل کر لیں۔ رپورٹ وزیر داخلہ کو ارسال کر دی گئی۔ وزیر داخلہ رپورٹ سے متعلق وزیر اعظم کو بریف کریں گے۔ صدر آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، وفاقی وزراء، امریکی ناظم الامور، برطانوی ہائی کمشنر اور ایرانی سفیر نے دھماکے کی شدید مذمت کی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اسلام آباد میں پہلی مرتبہ درختوں کی باقاعدہ مردم شماری کا آغاز کر دیا، جس کا مقصد دارالحکومت کے شہری علاقوں اور قدرتی جنگلات کو محفوظ بنانا اور شفاف تحفظی نظام قائم کرنا ہے۔ سی ڈی اے کے چیئرمین اور ممبر ماحولیات کی ہدایت پر انوائرمنٹ ونگ کی ٹیمیں ماحولیاتی تحفظ کے عملے کے تعاون سے ان تمام درختوں کو نمبر لگا کر ریکارڈ کر رہی ہیں جن کا تنا کم از کم 8 انچ قطر رکھتا ہے۔ یہ مردم شماری اسلام آباد کے تمام شہری سیکٹرز اور مالگڑا ہلز نیشنل پارک میں کی جا رہی ہیں۔ چیئرمین سی ڈی اے کا کہنا ہے کہ رواں برس شجر کاری مہم کے تحت دارالحکومت اسلام آباد میں 10 لاکھ مختلف ماحول دوست درخت لگانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ سی ڈی اے حکام کے مطابق مارگلا ہلز نیشنل پارک کا کل رقبہ 39,000 ایکڑ پر مشتمل ہے، جسے اسے مردم شماری میں مکمل طور پر شامل کیا گیا ہے تاکہ جنگلات کے تحفظ کو مؤثر اور قابل نگرانی بنایا جا سکے۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ سال 2026 کی پہلی قومی انسداد پولیو مہم مکمل ہو گئی۔ مہم کے دوران ملک بھر میں تقریباً 4 کروڑ 50 لاکھ سے زائد بچوں کی ویکسینیشن مکمل کی گئی۔ مہم میں 4 لاکھ سے زائد پولیو ورکرز نے گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے۔ مہم کے دوران والدین کی طرف سے بھرپور تعاون پر نیشنل ای او سی کی جانب سے والدین کا شکریہ بھی ادا کیا گیا۔ آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرتے ہیں T20 ورلڈ کپ کی۔ کولمبو میں کھیلے جانے والے T20 ورلڈ کپ کے ابتدائی میچ میں پاکستان نے اعصاب شکن مقابلے کے بعد نیدرلینڈ کو شکست دے دی۔ نیدرلینڈز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے پاکستان کو جیت کے لیے 148 رنز کا ہدف دیا۔ پاکستان نے یہ ہدف 7 وکٹوں کے نقصان پر 3 گیندوں پہلے ہی حاصل کر لیا۔ اگرچہ پاکستان نے میچ میں کامیابی حاصل کر لی، لیکن یہ آسان نہیں لگ رہا تھا۔ ایک لمحے میں تو پاکستانی شائقین کو لگا کہ پاکستان پہلے ہی میچ میں اپسیٹ کا شکار ہونے والا ہے۔ تاہم فہیم اشرف کی ذمہ دارانہ بیٹنگ نے ٹیم کو سہارا دیا اور میچ جتوا دیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم یکجہتی کشمیر بھرپور جوش و جذبے سے منایا گیا۔ یوم یکجہتی کشمیر کی مرکزی تقریب اسلام آباد ڈی چوک میں ہوئی، جہاں وفاقی وزراء کی جانب سے 1 منٹ کی خاموشی کے بعد ڈی چوک پر ریلی نکالی گئی۔ واک میں وفاقی وزارتوں کے افسران، سول سوسائٹی، طلبہ، خواتین، بچوں، حریت قیادت کے نمائندوں اور آزاد کشمیر کے سیاستدانوں نے بھرپور شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان اور کشمیر کے پرچم تھام رکھے، جبکہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی گئی۔ یوم یکجہتی کشمیر کی مرکزی تقریب کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
بھارتی ظلم و جبر کی مذمت کے لیے دنیا بھر میں یوم یکجہتی کشمیر منایا گیا۔ اسلام آباد میں یوم یکجہتی کشمیر کی مرکزی تقریب ڈی چوک میں ہوئی۔ وفاقی وزراء، سرکاری افسران، سول سوسائٹی، طلباء، خواتین، بچوں، حریت قیادت کے نمائندوں اور آزاد کشمیر کی سیاسی جماعتوں کے عہدیداران نے تقریب میں شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان اور کشمیر کے پرچم تھام رکھے تھے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ وفاقی وزیر امیر مقام نے کہا کشمیری عوام کی جدوجہد ایک دن ضرور کامیاب ہوگی۔ ہم ہر جگہ ان کی وکالت بھی کریں گے، ضرورت پڑی تو آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے پہلے بھی کئی جنگیں لڑے، دوبارہ جنگ لڑنی پڑی تو انشاءاللہ تعالی وہ آخری حربے سے بھی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک انڈیا ان کو ان کا حق نہ دے دے۔ آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں یکجہتی کشمیر ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی قاسم نون نے کہا پاکستان کا بچہ بچہ کشمیریوں کی آزادی کے لیے آواز بلند کرے گا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ کوٹلی نائک سیف علی شہید سپورٹس اسٹیڈیم میں رنگا رنگ کلچرل فیسٹیول کا انعقاد ہوا۔ اسٹیڈیم میں کشمیری کلچر کو اجاگر کرنے کے لیے مقامی مصنوعات اور کھانوں کے سٹالز لگائے گئے تھے۔ مہمان خصوصی جی او سی جہلم میجر جنرل توقیر عباس نے کہا نام نہاد جمہوریت کا دعوے دار مودی کشمیریوں کے بنیادی حقوق سلب کر رہا ہے۔ آزاد کشمیر کو پاکستان سے ملانے والے کوہالا، منگلا، آزاد پتن اور دیگر پلوں پر انسانی ہاتھوں کی زنجیریں بنائی گئیں۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ رواں ہفتے قازقستان کے صدر نے پاکستان کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران پاکستان اور قازقستان کے درمیان 2 سال میں تجارت $1 ارب تک بڑھانے پر اتفاق کر لیا گیا اور دونوں ملکوں کے درمیان 37 MOUs اور معاہدوں پر دستخط بھی ہوئے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں کو عملی شکل دینے کے لیے پرعزم ہیں، مشترکہ کوششوں سے اہداف حاصل کر لیں گے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ یہ دورہ دونوں ملکوں کے تعلقات کو نئی جہت دینے کے لیے بہت اہم ہے۔ پاکستان اور قازقستان مشترکہ کوششوں سے اقتصادی تجارتی تعاون کے اہداف حاصل کریں گے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور قازقستان کے تعلقات نئی بلندیوں پر، دونوں ممالک کے درمیان 37 معاہدوں اور یادداشتوں پر دستخط۔ پاکستان اور قازقستان میں مختلف شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط کی تقریب اسلام آباد میں ہوئی، جس میں وزیراعظم شہباز شریف اور قازقستان کے صدر قاسم جومارت توکایوف نے شرکت کی۔ تقریب میں خطاب کرتے ہوئے وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ قازقستان کی کسی صدر کا 23 سال بعد دورہ پاکستان ہے۔ I would also like to congratulate you on accepting this invitation, being member of Board of Peace under President Trump's leadership, and let us hope and pray to Allah Almighty that through our joint efforts we will be successful in bringing long-lasting peace in Gaza, its reconstruction, and of course make the two-state solution a reality as soon as possible. قازقستان کے صدر قاسم جومارت توکایوف نے کہا کہ خطے میں امن کے لیے پاکستان کی کاوشیں قابل تعریف ہیں۔ Pakistan is a reliable and important partner of Kazakhstan in South Asia and beyond. Our peoples are united by centuries-old ties rooted in the legacy of the Great Silk Road, as well as by deep cultural and spiritual affinity. اس سے پہلے وزیراعظم ہاؤس پہنچنے پر شہباز شریف نے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا۔ مسلح افواج کے چاق و چوبند دستے نے قازقستان کے صدر کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرتے ہیں ازبک صدر کے دورے پاکستان کی۔ پاکستان کا دورہ کرنے والے ازبکستان کے صدر نے سینئر وزراء کے ہمراہ پاکستان کے اہم دفاعی اور صنعتی ادارے گٹس کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران دونوں ممالک نے دفاعی ٹیکنالوجی اور صنعتی شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ازبک صدر اور ان کے وفد کا استقبال کیا اور ادارے کا مکمل دورہ کروایا۔ اس دوران صدر کو گٹس کے مختلف شعبوں سے متعلق بریفنگ بھی دی گئی، جس میں جدید دفاعی حل، صنعتی صلاحیتیں اور تکنیکی ایجادات شامل تھیں۔
دونوں ممالک نے اس بات پر زور دیا کہ دفاعی ٹیکنالوجی اور صنعتی شعبوں میں شراکت داری، علم کے تبادلے اور مشترکہ منصوبوں کو فروغ دینا انتہائی اہم ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ازبکستان کے صدر شوکت مرزایوف کا سرکاری دورہ پاکستان، وزیر اعظم ہاؤس میں خصوصی تقریب ہوئی جس میں تجارت، انفارمیشن ٹیکنالوجی، زراعت و غذائی تحفظ، کان کنی، دفاعی تعاون، ماحولیاتی تبدیلی، کھیل اور ثقافت، ادویہ سازی، انسداد منشیات اور دیگر شعبوں میں تعاون کے 29 معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ازبک صدر نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کیے۔ ازبکستان کے صدر 2 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچے۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے صدر کو فضائی حدود میں شاندار سلامی دی۔ صدر شوکت مرزایوف کا وزیر اعظم ہاؤس میں پرتپاک استقبال کیا گیا۔ شہباز شریف نے معزز مہمان کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم ہاؤس میں ازبکستان کے صدر کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب میں پاکستان اور ازبکستان کے قومی ترانے بجائے گئے۔ مسلح افواج کے دستے نے ازبکستان کے صدر کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ صدر شوکت مرزایوف کے ہمراہ اعلیٰ سطح کا وفد بھی پاکستان پہنچا ہے، جس میں وفاقی کابینہ کے سینئر وزراء اور کاروباری شخصیات شامل ہیں۔ یہ تھا اس ہفتے کا کوسمو پولیٹن۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔